الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ۔ ناظرین، دنیا میں بعض مصیبتیں، پریشانیاں ایسی ہوتی ہیں جن کو دور کرنے، ٹالنے کی ہزار کوششوں کے باوجود ہم ناکام رہتے ہیں، اور وہ چاروں طرف سے ہمیں گھیر لیتی ہیں، جکڑ لیتی ہیں۔ بعض دفعہ یہ بلائیں اور مصیبتیں ہمارے گھر کے افراد میں پیدا ہوتی ہیں، اور بعض دفعہ ہمارے کاروبار میں چمٹ جاتی ہیں۔ ہم کوشش کرتے رہتے ہیں، ناکام رہتے ہیں۔ گھر کے افراد مسلسل بیمار رہتے ہیں، جو کماتے ہیں سب بیماری میں پھونک دیتے ہیں۔ کئی گنا محنت کرنے کے باوجود کاروبار میں اتنا فائدہ نہیں ہوتا کہ وہ ہماری ضرورتیں پوری کر سکے، جس کی وجہ سے آدمی تھک جاتا ہے، مایوس ہو جاتا ہے، پریشان ہو جاتا ہے، راتوں کی نیند اڑ جاتی ہے، دن کا سکون ختم ہو جاتا ہے۔ ایسی کیفیت سے نکلنا انسان کے لیے بہت ضروری ہوتا ہے۔ اور کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ بدبختی ہمیں ایسی جکڑ لیتی ہے کہ خوشبختی کا منہ دیکھنا نصیب نہیں ہوتا، اور کبھی کبھی فیصلے اللہ رب العزت کے ایسے ہوتے ہیں جو مسلسل ہمارے خلاف ہوتے رہتے ہیں۔ اس کا کوئی فیصلہ خراب نہیں ہوتا، بدقسمتی ہماری ہوتی ہے کہ وہ ہر فیصلہ ہمارے خلاف چلا جاتا ہے۔ ہماری بدعمالیوں کی وجہ سے، بدکرداریوں کی وجہ سے، بدقسمتی کی وجہ سے، کسی بھی وجہ سے۔ اور ان تمام میں سب سے زیادہ جو چیز انسان کو دکھ دیتی ہے، اس کی بے قراری اور بے چینی کو بڑھا دیتی ہے، وہ ہے اس کے دشمنوں کا اس کے اوپر تالی بجانا، ہنسنا، مذاق کرنا، ٹھٹا کرنا، اپنی باتوں میں اس کا مذاق اڑانا، یہ انسان کے لیے ناقابل برداشت ہو جاتا ہے۔ کیا آپ چاہتے ہیں ان تمام طرح کی مصیبتوں اور پریشانیوں سے بچ جائیں، چھٹکارا پا لیں؟ تو یاد رکھیے، دنیا کی کوئی طاقت آپ کو اس طرح کی مصیبتوں اور پریشانیوں، بلاؤں سے محفوظ نہیں رکھ سکتی۔ صرف ایک ذات ہے اللہ رب العزت کی، جو فیصلے کرتا ہے، جو تقدیریں بناتا ہے، جو آدمی کا نصیب لکھتا ہے، جس کے ہاتھ میں نفع و نقصان ہے۔ اس ذات سے جب ہم اپنی درخواست رکھتے ہیں، اس کے سامنے اپنی مصیبت اور پریشانی رکھتے ہیں، وہ ہماری بے قراری، بے کلی کو جانتا ہے، ہماری مسلسل ناکامی کو جانتا ہے، ہمارے دلوں میں اٹھنے والے غم و آلام کے وہ طوفان بھی دیکھتا ہے جو ہم کسی کو دکھانے کے لائق بھی نہیں ہوتے ہیں، اور ہمارے دشمنوں کا ہمارے اوپر ہنسنا بھی اس کو اچھی طرح معلوم ہے۔ تو دعا سیکھ لیجیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، تعوذ باللہ، اللہ رب العزت سے پناہ مانگو، من جہد البلاء و درک الشقاء و سوء القضاء و شماتۃ الاعداء۔ اللہم انی اعوذ بک من جہد البلاء و درک الشقاء و سوء القضاء و شماتۃ الاعداء۔ بہت جامع دعا ہے، یہ چار لفظ ہیں اس میں، لیکن اگر ان چاروں میں سے اللہ رب العزت کے ہاں اول تو کوشش کریں نیک نیتی کے ساتھ کہ چاروں ہماری دعائیں قبول ہو جائیں اللہ رب العزت کے ہاں، اور اس میں سے ایک دو بھی اگر قبول ہو گئی تو آپ سمجھو کہ بہت بڑی کامیابی آپ نے حاصل کر دی۔ تو دعا سیکھو، اللہم انی اعوذ بکا من جہد البلاء و درک الشقاء و سوء القضاء و شماتۃ الاعداء۔ یہ دعا پڑھو صبح شام نمازوں کے بعد، گھر کے بچوں کو بھی سکھا دو۔ اگر گھر میں مسلسل بیماری چل رہی ہے، کاروبار میں کساد بازاری چل رہی ہے، کاروبار اٹھ نہیں رہا ہے، بیماری سے ہم جوجھ رہے ہیں، دشمن ہمارے اوپر ہنس رہے ہیں، تو اس دعا کی کثرت کرو تاکہ اس مصیبت اور بلا سے چھٹکارا پا جاؤ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔